بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب لسان فردوس درس نمبر 8 بارت نمبر 2. اشتي شو قاعدين جملة هذا الماء بارد. عربية شيء صار الدرجة مقارا كو كيا هذا الماء يه باني بارد ٹھنڈا ہے. هذا الماء بارد كيا يه باني ٹھنڈا ہے. نعم هذا الماء بارد. ها نام ترجم کو ها یہ پانی ٹھنڈا ہے. صحیح ہم بچو بیا جملہ بيتي في السوق و بيتك في البستان. میرا گھر میرا گھر بازار میں ہے اور تیرا گھر باغ میں ہے. اب بچے بیاج رجلہ رجله صغيرة رجله صغيرة ورأسه كبيرة. اس کا پیر چھوٹا ہے اور اس کا سر بڑا ہے. ٹھیک ہم بچو بیا جملہ اس نے ھذا القلم ھذا القلم قلمی یہ قلم میرا قلم ہے. یہ قلم میرا قلم ہے. وذالک الکتاب وذالک الکتاب وذالک الکتاب کتاب کا کتاب اور وہ کتاب تیری کتاب ہے. صحیح اب بچے اس بیا جملہ هازل مر سمو أبيضو وهازل
القلم أسود. پنسل سفید ہے اور یہ قلم کالا ہے. اچھا ٹھیک ام بچ بیا جملہ اشیش حاضل بستانو بستاني وذلك بستان بستانك ي باغ میرا باغ ہے اور وہ باغ تیرا باغ ہے. اچھا ٹھیک ام بچو باغ جملہ اس نش ہاذه البنت ہاذه البنت لا أختي ولا أختك یہ لڑکی نہ میری بہن ہے اور نا تیری بہن ہے. اس پر جاتا ہوں شکریہ یہ لڑکی نہ میری اور نہ تیری بہن ہے. اچھا ٹھیک ام پچھو بیاو جملہ شنش احاذ الکرتاس کرتاسی هذا القرطاس قرطاسي أم قرطاسك كيا يه كاغذ ميرا كاغذ ہے یا تیرا کاغذ ہے. ٹھیک لاسٹ افی حاضر افی حاضر حلیب ماؤن أم في هذا الماء حليب كيا ي كيا اس دودھ میں في هذا الحليب كيا اس دودھ میں پانی ہے افی حاضر حلیب ماؤ کیا اس دودھ میں پانی ہے یا اس پانی میں دودھ ہے that's going to complete us انشاءاللہ اگر پھر آسف continuously ان کلاس دیون كده يبقى ناشد لسانا فردوس درس نمبر 8 بارت نمبر 0 السلام